ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ میں 67 ملین کی کرپشن کیس میں نیب لاہور کی کارروائی کے دوران لینڈ ایگزیکیوشن کلیکٹر کا فرنٹ مین محمد امجد کروڑوں کی کرپشن کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا. اس حوالے سے مزید بتائیں گے ٹی وی کے نمائندے ولید ملہی. جی پنجاب ہائی وے ڈپارٹمنٹ میں 67 ملین کی کرپشن کیس میں نیب لاہور نے کارروائی کرتے ہوئے لینڈ ایکوزیشن کلیکٹر کے فرنٹ مین محمد امجد کو کروڑوں کی کرپشن کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے. ملزم نے 2009 میں روڈ توسیع منصوبے کے متاثرین کے لیے حکومتی فراہم کردہ 67 ملین کی خطی رقم ملی بھگت سے خوردبوت کی. اسی کیس میں مرکزی ملزم میاں روف دسمبر 2016 میں ساتھیوں سمیت گرفتار ہو چکا ہے. مرکزی ملزم محمد امجد کی ملی بھگت سے 2012 تک مکمل رقم اپنے اکاؤنٹ میں منتقل کر چکا تھا. نیب لاہور نے ملزم کو لاہور سے گرفتار کر کے احتساب عدالت کے روبرو پیش کر دیا ہے. جی